أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأمر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کرتا ہوں اللہ کے ببرکت نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے عزیز بھائی اور بہنوں، آج کا جو یہ وظیفہ میں یہاں پہ بیان کر رہا ہوں آپ کو، یہ بہت بہترین ہے. اس کے کرنے سے انشاءاللہ آپ کی ہر دعا پوری ہوگی اور آپ کی ہر قسم کی پریشانی، کسی بھی قسم کی پریشانی جو ہے وہ ختم ہو جائے گی انشاءاللہ. میرے عزیز بھائی اور بہنوں، ایک بات میں یہاں پہ اور آپ کو بیان کر دوں، یہ وظیفہ بہت سارے لوگوں نے سنا بھی ہوگا لیکن جس طرح میں نے آپ کو کہنا ہے آپ نے اسی طرح کرنا ہے، تو انشاءاللہ تعالی جیسے آپ چاہیں گے ویسے ہو جائے گا. کسی بھی وظیفے کو اگر اس کی اثر روح کے ساتھ کیا جائے تب ہی ہمیں اس کا فائدہ ہوتا ہے. جو بھی وظیفے وظائف میں آپ کو بیان کرتا ہوں یہ اس نیت کے ساتھ کرتا ہوں کہ یہ صدقہ جاریہ ہے اور میں آپ کو بھی اس صدقہ جاریہ میں شامل ہونے کی دعوت دیتا ہوں. اس ویڈیو کو شیئر کریں، لوگوں کو زبانی بتائیں، حدیثیں سنائیں لوگوں کو، اللہ کی رحمت، اللہ کا کرم، اللہ کا فضل لوگوں کو سنائیں. اور اس کا دوسرا مقصد یہ ہے، یہ جتنے بھی وظیفے وظائف میں آپ کو بیان کرتا ہوں کہ آپ کی اللہ سے دوستی ہو جائے، اللہ سے یاری ہو جائے، اللہ کو اپنی منزل بنا لے، اور یہی تبلیغ کا پیغام ہے. اور جو بھی مشکل، جو بھی پریشانی ہے کسی بھی قسم کی، اپنے اللہ کو بتائیں، اپنے اللہ سے مرادیں پوری کروائیں. اللہ کی ذات ہر چیز پہ قادر ہے. ہماری کوئی بھی مشکل جتنی مرضی بڑی ہو، اللہ سے بڑی نہیں. ہمارا اللہ بہت بڑا ہے اور وہ ہر چیز پہ قادر ہے. کوئی اس کو پکارے تو صحیح، اللہ کو تو کوئی ایک پکارے تو آسمان میں ہلچل سی ہو جاتی ہے، آسمان کے دروازے کھٹکھٹانے لگتے ہیں جب کوئی اللہ کو پکارتا ہے. حضرت مالکہ رضی اللہ عنہ، ان کو ڈاکوؤں نے پکڑا اور قتل کرنے لگے تو انہوں نے کہا یا ارحم الراحمین. ڈاکو نے تلوار اٹھائی تو کہا یا ارحم الراحمین. وہ وار کرنے لگا تو کہا یا ارحم الراحمین. تو ایک دم سامنے سے ایک گھڑ سوار آیا، اس نے نیزہ مارا اور ڈاکو نیچے گرا اور اس کے جسم کو آگ لگ گئی، وہ جھل کے راکھ ہو گیا. تو حضرت مالکہ رضی اللہ عنہ نے پوچھا کون، تو وہ کہنے لگا میں چوتھے آسمان کا فرشتہ ہوں. سبحان اللہ، یہ ہے میرے اللہ کی مدد. تو کہنے لگا جب تم نے پہلی دفعہ کہا یا ارحم الراحمین تو ساتوں آسمانوں کے دروازے بجنے لگے، کھٹکھٹانے لگے کہ کسی شناسا کی آواز ہے. ساری رات ننگے ناچ دیکھے نسل، تاجر سود پہ ہو، اولاد ماں باپ کی نافرمان ہو، راتوں کو شراب اور زنا ہو، بازاروں میں تجارت کے نام پر سود اور سٹا ہو، حکومت کے نام پر فرعونیت ہو اور افسر شاہی کے نام پر خیانت اور بددیانتی ہو، تو ہم کہاں سے اللہ کو منائیں گے؟ کہاں سے اپنی پکار کا جواب ہم پائیں گے؟ اور جب تم نے دوسری دفعہ کہا یا ارحم الراحمین تو اللہ تعالی نے فرمایا کون ہے جو میرے بندے کی مدد کو تیار ہو؟ تو میں نے کہا یا اللہ میں تیار. اور جب تم نے تیسری دفعہ کہا یا ارحم الراحمین تو میں تیرے سامنے تھا. کبھی ہم میں تم میں بھی چاہ تھی، کبھی ہم میں بھی تم میں بھی راہ تھی، کبھی ہم بھی اور تم بھی تھے آشنا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو. 100 میں 90% تو نماز ہی نہیں پڑھتے، ہم کہاں سے اللہ کو منائیں، کہاں سے اس کی مدد کو حاصل کریں؟ بہت سارے مسلمان نماز چھوڑ چکے ہیں، صرف 100 میں 5-7 بلکہ ہزاروں میں بھی چند نماز پڑھتے ہیں. حسین نے سر کٹایا، نماز نہیں چھوڑی. کربلا کی تپتی ریت پہ سجدوں میں سر رکھ کر امت کو پیغام دیا کہ زیر خنجر بھی نماز پڑھ کے دکھائی انہوں نے.
اور میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، ہم میں سے بہت سارے جو ہیں وہ نمازیں نہیں پڑھتے۔ نماز جو ہے وہ اللہ سے ملاقات کا بہترین ذریعہ ہے۔ نمازیں پڑھیں، قرآن پڑھیں، قرآن ہمارے لیے بہترین رہنمائی ہے۔ نبی دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی ہمارے لیے رہنمائی ہے۔ چلیں میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، چلتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف۔ یہ کسی بھی حاجت کو پورا کرنے کے لیے بہترین ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا بہت پیارا نام ہے۔ اس کا معنی یہ بنتا ہے، اے بے حد مہربان اور نہایت رحم کرنے والے۔ بے شک میرے اللہ کی ذات جو ہے وہ سب سے زیادہ رحم کرنے والی اور اپنے بندوں پر سب سے زیادہ مہربان ہے۔ ہم مسلمان ہیں، کسی بھی وظیفے کو پڑھنے کا یہ اصول ہوتا ہے کہ آپ اس کو دل سے پڑھیں، نیت کے ساتھ پڑھیں۔ جو بھی آپ کی حاجت ہے، اگر آپ اس کو اس کی اصل روح کے ساتھ پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو دنیا میں بھی اس کا اجر دے گی اور آخرت میں بھی دے گی۔ اس کے پڑھنے سے آپ کی دنیا اور آخرت دونوں ہی بہترین ہو جائیں گی۔ یہ خواہ کوئی کسی بھی قسم کی مصیبت میں ہے، کوئی قید میں ہے، اگر کسی کے رشتے میں کوئی رکاوٹ ہے، کسی کے کاروبار میں کوئی رکاوٹ ہے، کسی کے جاب میں کوئی رکاوٹ ہے، جو بھی مشکل پریشانی ہے وہ اللہ کے حکم سے دور ہو جائے گی۔ پانچ وقت کی نماز لازمی پڑھیں، نماز کسی صورت معاف نہیں ہے۔ اس کو صبح فجر کے بعد اور رات عشاء کے بعد تنہائی میں ایک جگہ پہ بیٹھ کے اپنے اللہ سے باتیں کریں۔ اول آخر 11 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیے، اس کے بعد قبلہ شریف کی طرف منہ کر کے تو آپ نے یہ پڑھنا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا رحم الرحمین، یا رحم الرحمین۔ اس کو 500 مرتبہ پڑھ لیں۔ اگر صبح عشاء کے بعد پڑھنا ہے تو اس کو 1000 مرتبہ پڑھ لیں۔ اس کی تعداد آپ زیادہ بھی کر سکتے ہیں، 2100 مرتبہ پڑھ لیں۔ اگر تہجد میں پڑھ سکے تو یہ سب سے بہترین چیز ہے۔ تو دوران وظیفہ آپ کوشش کریں کہ کوئی بھی ایسا کام نہ ہو۔ ویسے تو ہم مسلمان ہیں، کوئی بھی ایسا کام نہیں کرنا چاہیے دار اسلام سے خارج کر دے یا ہمیں اس کا کوئی گناہ ملے۔ کوئی بھی ایسا گناہ والا کام نہ کریں۔ پانچ وقت کی نماز پڑھیں، اللہ کو یاد کریں اور اس کا ورد چلتے پھرتے بھی آپ کریں۔ یہ اتنا بہترین ہے کہ چند دنوں کے بعد ہی آپ کو اس کا رزلٹ جو ہے وہ ملنا شروع ہو جائے گا۔ جو بھی آپ کی مشکل پریشانی ہوگی وہ حل ہونا شروع ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ کی ذات اپنے غیبی خزانوں سے ہماری مدد کرے گا انشاءاللہ۔ روزانہ وظیفہ پڑھنے کے بعد اپنے اللہ سے دعا کریں، اپنے جس بھی مقصد کے لیے آپ نے کرنی ہے۔ اور کسی بھی وظیفے کو شروع کرنے سے پہلے صدقہ لازمی دے دیں۔ صدقہ بہت بہترین چیز ہے۔ آپ کے کپڑے صاف ہوں، خوشبو کا استعمال لازمی کر لیں، اگر بتی لگا لیں یا عطر لگا لیں اپنے کپڑوں پہ۔ چلے میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، میں نے آپ کو بہت تفصیل کے ساتھ یہ وظیفہ بیان کیا ہے۔ اگر پھر بھی کسی چیز کی سمجھ نہ لگے تو نیچے کمنٹس میں آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، جیسے ہی مجھے وقت ملا میں آپ کو اس کا جواب ضرور دوں گا انشاءاللہ۔ اور اگر کسی اور وظیفے کے بارے میں یا کسی اور پریشانی کے بارے میں آپ مجھ سے ڈسکس کرنا چاہیں تو آپ کر سکتے ہیں، نیچے کمنٹس میں اپنا مسئلہ بیان کریں، اپنا اور اپنی والدہ کا نام نیچے کمنٹس میں لکھ دیں۔ میں انشاءاللہ تعالیٰ کوشش کروں گا آپ کو بہتر سے بہتر جو اس کے بارے میں وظیفہ ہے وہ میں آپ کو یہاں پہ بیان کر دوں۔ میرے لیے دعا کیجیے گا، میں آپ کے لیے دعا کروں گا۔ اس کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ جیسے کہ میں پہلے بیان کر چکا ہوں، آپ کے ایک شیئر کرنے سے جو کوئی بھی اللہ کا یہ نام پڑے گا اس کا ثواب آپ کو اور مجھے، ہم سب کو ملے گا۔ چلے ملتے ہیں انشاءاللہ تعالی جلدی ایک نئے وظیفے کے ساتھ۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔